بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. طہ طہ. ما انزلنا علیک القرآن لتشقى. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں نازل کیا ہم نے تم پر قرآن کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ. الا تذکرة لمن یخشا، مگر یہ نصیحت ہے اس کے لیے جو ڈرتا ہے. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا، یہ نازل کیا ہوا ہے اس ذات کی طرف سے پیدا کیا جس نے زمین کو اور بلند آسمانوں کو. الرحمن علی العرش استوى، وہ رحمان عرش پر جلوہ افروز ہوا. له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینهما وما تحت الثرى، اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے اور جو کچھ نیچے ہے مٹی کے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، اور اگر تم پکار کر کہو بات کو سو وہ تو یقیناً جانتا ہے آہستہ کہی ہوئی اور نہایت پوشیدہ بات کو. اللہ لا الہ الا ہوا لہ الاسماء الحسنا، اللہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، اسی کے لیے ہیں سب نام اچھے. وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى، اور کیا تجھ تک پہنچی ہے خبر موسیٰ کی. اِذْ رَآ نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُثُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ منها بقبس او اجد على النار هدى. جب دیکھی اس نے ایک آگ تو کہا اپنے گھر والوں سے کہ تم ٹھہرو، یقیناً میں نے دیکھی ہے آگ، شاید میں لے آؤں تمہارے پاس اس میں سے ایک انگارہ یا معلوم کر سکوں آگ کے مقام سے راستہ. فَلَمَّا أَتَاهَا نُودِيَ يَا مُوسَى، پھر جب وہ پہنچا وہاں تو پکارا گیا اے موسیٰ. انی انا ربک فاخلع نعلیک انک بالوادی المقدس طوا، بے شک میں تیرا رب ہوں تو اتار دے اپنے جوتے، بے شک تو مقدس وادی میں ہے توا کی. وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى، اور میں نے تجھ کو منتخب کر لیا تو سن جو وحی کی جائے. اِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، بے شک میں ہی اللہ ہوں، نہیں کوئی معبود سوائے میرے، تو کیا کر میری عبادت اور قائم کر نماز میری یاد کے لیے. ان الساعة آتية اکاد اخفیها لتجزا کل نفس بما تسعى، یقیناً قیامت آنے والی ہے، میں چاہتا ہوں کہ پوشیدہ رکھوں اس کو تاکہ بدلہ دیا جائے ہر نفس کو اس کا جو کوشش وہ کرے. فلا یصدن
عَنَّكَ عَنْهَا مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَتَرْدَى. تو نہ روک دے تجھ کو اس یقین سے جو شخص نہیں ایمان رکھتا اس پر اور پیروی کرتا ہے اپنی خواہش کی، پھر تو ہلاک ہو جائے. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى. اور کیا ہے یہ تیرے داہنے ہاتھ میں اے موسیٰ؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. اس نے کہا یہ ہے میری لاٹھی، ٹیک لگاتا ہوں میں اس پر اور پتے جھاڑتا ہوں اس سے اپنی بکریوں کے لیے، اور میرے ہیں اس میں کئی فائدے اور بھی. قال ألقها يا موسى. فرمایا کہ ڈال دے اسے اے موسیٰ. فألقاها فإذا هي حية تسعى. تو اس نے ڈال دیا اس کو تو یکایک وہ ہو گیا سانپ دوڑتا ہوا. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. فرمایا کہ پکڑ لے اسے اور نہ ڈر، ہم لوٹا دیں گے اس کو اس کی پہلی حالت پر. وَاضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ آيَةً أُخْرَى. اور دبا لے اپنا ہاتھ اپنے بغل میں، نکلے گا وہ چمکتا ہوا بغیر کسی عیب کے، یہ نشانی ہے دوسری. لِنُرِيَكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى. تاکہ دکھائیں ہم تجھ کو اپنی بڑی نشانیوں میں سے. اذهب الى فرعون انه طغى. جا فرعون کے پاس، بے شک وہ سرکش ہو رہا ہے. قال رب اشرح لي صدري. کہا اس نے میرے رب کھول دے میرے لیے میرا سینہ. ويسر لي امري. اور آسان کر دے میرے لیے میرا کام. واحلل عقدة من لساني. اور کھول دے گرہ میری زبان کی. يفقه قولي. تاکہ وہ سمجھ لے میری بات. واجعل لي وزيرا من اهلي. اور مقرر فرما میرے لیے وزیر میرے گھر والوں میں سے. ہارون اخی. ہارون کو کہ میرا بھائی ہے. اشدد به ازری. مضبوط کر اس سے میری کمر کو. واشرکہ فی امری. اور شریک کر اسے میرے کام میں. کی نسبحک کثیرا. تاکہ تسبیح کریں ہم تیری کثرت سے. ونذکرک کثیرا. اور ذکر کریں ہم تیرا کثرت سے. انک کنت بنا بصیرا. بے شک تو ہے ہم کو دیکھنے والا. قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ. فرمایا یقیناً تجھے دیا گیا جو تو نے مانگا اے موسیٰ. ولقد مننا علیک مرتاً اخرى. اور یقیناً احسان کیا ہم نے تجھ پر ایک بار اور بھی. اذ اوحینا الى امک ما یوحا. جب الہام کیا ہم نے تیری ماں کو جو الہام کرنا تھا. ان اقذفیہ فی التابوت فاقذفیہ فی الیم فلیلقہ الیم بالساحل یأخذہ عدو لی وعدو لہ وألقیت علیک محبتا منی ولتصنع علی عینی. کہ رکھ اسے صندوق میں، پھر ڈال دے اس کو دریا میں، تو پھینک دے گا اس کو دریا ساحل پر، اٹھا لے گا اسے جو ہے دشمن میرا اور ہے دشمن اس کا. اور ڈال دی میں نے تجھ پر محبت اپنی طرف سے، اور تاکہ تو پرورش پائے میری آنکھوں کے سامنے. اذ تمشی اختک فتقول هل ادلکم علی من یکفلہ
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى. جب چلتی ہوئی گئی تیری بہن پھر کہنے لگی کیا پتا دوں میں تمہیں اس کا جو اس کی پرورش کرے تو لوٹا دیا ہم نے تجھ کو تیری ماں کے پاس تاکہ ٹھنڈی ہوں اس کی آنکھیں اور نہ وہ رنج کرے اور قتل کر دیا تو نے ایک شخص کو تو نجات دی ہم نے تجھ کو غم سے اور آزمایا ہم نے تجھے کئی آزمائشوں سے پھر ٹھہرا رہا تو کئی سال اہل مدین میں پھر آ پہنچا تو ایک اندازے پر اے موسیٰ. وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي اور بنا لیا میں نے تجھ کو اپنے کام کے لیے. اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري جا تو اور تیرا بھائی میری نشانیاں لے کر اور نہ سستی کرنا میرے ذکر میں. اذهبا الى فرعون انه طغى جاؤ دونوں فرعون کے پاس یقیناً وہ سرکش ہے. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى پھر کہنا تم دونوں اس سے نرمی کی بات شاید وہ غور کرے یا ڈر جائے. قَالَا رَبَّنَا إِنَّنَا نَخَافُ أَن يَفْرُطَ عَلَيْنَا أَوْ أَن يَطْغَى دونوں کہنے لگے کہ ہمارے رب یقیناً ہمیں خوف ہے کہ وہ زیادتی کرنے لگے ہم پر یا یہ کہ سرکش ہو جائے. قَالَ لَا تَخَافَا إِنَّنِي مَعَكُمَا أَسْمَعُ وَأَرَى فرمایا مت ڈرو یقیناً میں تم دونوں کے ساتھ ہوں کہ سنتا اور دیکھتا ہوں. فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبَهُمْ قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكَ والسلام على من اتبع الهدى تو جاؤ اس کے پاس اور کہو کہ ہم رسول ہیں تیرے رب کے تو بھیج دے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو اور نہ پہنچا انہیں عذاب بے شک ہم لے کر آئے ہیں تیرے پاس نشانی تیرے رب کی طرف سے اور سلامتی ہو اس پر جس نے اتباع کی ہدایت کی. قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى بے شک وحی کی گئی ہے ہماری طرف کہ عذاب ہوگا اس پر جو جھٹلائے اور منہ پھیرے. قال فمن ربكما يا موسى کہا اس نے تو کون ہے تم دونوں کا رب اے موسیٰ. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى کہا کہ ہمارا رب وہ ہے جس نے عطا کی ہر چیز کو اس کی شکل و صورت پھر راہ دکھائی. قال فما بال القرون الاولى کہا اس نے تو کیا حال ہوا پہلی قوموں کا. قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى کہا اس نے ان کا علم میرے رب کے پاس ہے ایک کتاب میں نہ غلطی کرتا ہے میرا رب اور نہ بھولتا ہے. الذي جعل لكم الارض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وانزل من السماء ماء
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. وہی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش اور بنا دیے اس نے تمہارے لیے اس میں راستے اور برسایا آسمان سے پانی پھر نکالے ہم نے اس سے جوڑے نباتات کے طرح طرح کے. کلوا وارعوا انعامکم ان فی ذلک لآیات لأولی النہا. کھاؤ تم اور چراؤ اپنے مویشیوں کو بے شک اس میں بہت نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارتا اخرى. اسی سے پیدا کیا ہم نے تم کو اور اسی میں ہم تمہیں لوٹائیں گے اور اسی میں سے نکالیں گے ہم تمہیں دوسری مرتبہ. وَلَقَدْ أَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى. اور بے شک ہم نے دکھائی اس کو اپنی نشانیاں ساری مگر اس نے تکذیب کی اور انکار کیا. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى. کہا اس نے کیا آیا ہے تو ہمارے پاس تاکہ نکال دے ہمیں ہمارے ملک سے اپنے جادو کے ذریعے سے اے موسیٰ. فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِهِ فَجَعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوًى. تو ہم ضرور لائیں گے تیرے مقابل جادو ایسا ہی تو مقرر کر ہمارے اور اپنے درمیان ایک وقت کے نہ خلاف کریں اس کے ہم اور نہ تو ایک ہموار میدان میں. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. کہا اس نے کہ وعدہ ہے تیرے لیے یوم زینت کا اور یہ کہ اکٹھے ہو جائیں لوگ دن چڑھے. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. تو لوٹ گیا فرعون پھر جمع کرنے لگا اپنی تدبیر پھر آ موجود ہوا. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. کہا ان سے موسیٰ نے بربادی ہو تمہاری نہ گھڑو اللہ کے بارے میں جھوٹ وہ ہلاک کر دے گا تمہیں عذاب سے اور یقیناً نا مراد رہا وہ جس نے جھوٹ باندھا. فتنازعوا امرهم بینهم واسروا النجوى. تو وہ جھگڑنے لگے اپنے معاملے میں آپس میں اور چپکے چپکے کرنے لگے مشورے. قالوا ان هذان لساحران يريدان ان يخرجاكم من ارضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. کہنے لگے وہ کہ یقیناً یہ دونوں جادوگر ہیں چاہتے ہیں کہ نکال دیں تم کو تمہارے ملک سے اپنے جادو کے ذریعے سے اور نابود کر دیں تمہارے طریق زندگی کو جو مثالی ہے. فَأَجْمِعُوا كَيْدَكُمْ ثُمَّ أَتُوا صَفَّا وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ مَنِ اسْتَعْلَى. تو تم اکٹھی کر لو اپنی تدابیر پھر آؤ قطار باندھ کر اور یقیناً فلاح پا گیا وہ آج کے دن جو غالب رہا. قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا.
کہنے لگے وہ اے موسیٰ، یا تو یہ کہ تو ڈالے اور یا یہ کہ ہم ہوں پہلے جو ڈالیں۔ قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى۔ کہا اس نے بلکہ تم ہی ڈالو تو یکایک ان کی رسیاں اور ان کی لاٹھیاں محسوس ہونے لگیں اسے ان کے جادو کے اثر سے کہ وہ دوڑ رہی ہیں۔ فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةً مُوسَى، پس محسوس کیا اپنے دل میں موسیٰ نے خوف۔ قلنا لا تخف انك انت الاعلى، ہم نے کہا نہ خوف کر، بلا شبہ تو ہی غالب ہوگا۔ والق ما في يمينك تلقف ما صنعوا انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى۔ اور ڈال جو ہے تیرے داہنے ہاتھ میں کہ نگل جائے گا جو کچھ انہوں نے بنایا ہے، بلا شبہ جو کچھ انہوں نے بنایا ہے فریب ہے جادوگر کا، اور نہ فلاح پائے گا جادوگر جہاں سے وہ آئے۔ فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى، تو گر پڑے جادوگر سجدے میں، کہنے لگے کہ ہم ایمان لائے رب پر ہارون اور موسیٰ کے۔ قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى۔ کہا اس نے کہ تم ایمان لے آئے اس پر پیشتر اس کے کہ میں اجازت دوں تمہیں، بے شک وہ تمہارا بڑا ہے، وہ جس نے سکھایا ہے تم کو جادو، سو میں ضرور کٹوا دوں گا تمہارے ہاتھ اور تمہارے پاؤں مخالف سمت سے، اور ضرور سولی چڑھوا دوں گا تم کو کھجوروں کے تنوں پر، اور تم کو ضرور معلوم ہوگا کہ ہم میں سے کس کا زیادہ سخت عذاب ہے اور دیر تک رہنے والا ہے۔ قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا۔ انہوں نے کہا ہرگز نہیں ترجیح دیں گے ہم تجھ کو اس پر جو آ گئی ہیں ہمارے پاس واضح نشانیاں، اور اس پر جس نے ہم کو پیدا کیا ہے، تو کر گزر جو تو کرنا چاہے، صرف تو کر سکتا ہے فیصلہ اسی دنیا کی زندگی کا۔ اِنَّا آمَنَّا بِرَبِّنَا لِيَغْفِرَ لَنَا خَطَايَانَا وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ وَاللَّهُ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ یقیناً ہم ایمان لے آئے اپنے رب پر تاکہ وہ معاف کر دے ہمارے گناہوں کو، اور اسے بھی مجبور کیا تو نے ہم کو جس پر، یعنی جادو، اور اللہ سب سے بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ انہو من یأت ربہ مجرما فإن له جہنم لا يموت فيها ولا يحيا، بے شک جو آئے گا اپنے رب کے پاس مجرم ہو کر تو یقیناً اس کے لیے جہنم ہے، نہ وہ مرے گا جس میں اور نہ جیے گا۔
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى اور جو آئے گا اس کے روبرو ایمان والا ہو کر اور کیے ہوں گے اس نے نیک اعمال تو یہی لوگ ہیں جن کے ہوں گے درجات بلند جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیها وذلك جزاء من تزکا باغ ہمیشہ رہنے کے بہ رہی ہیں جن کے نیچے نہریں رہیں گے وہ ہمیشہ ان میں اور یہ بدلہ ہے اس شخص کا جس نے پاکیزگی اختیار کی وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى اور یقیناً وحی کی ہم نے موسیٰ کی طرف کہ رات کو نکال لے جا میرے بندوں کو پھر عصا مار کر بنا ان کے لیے راستہ سمندر میں خشک نہ خوف ہو تجھ کو پکڑے جانے کا اور نہ ڈر ہو تجھ کو غرق ہونے کا فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُمْ مِنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ پھر تعاقب کیا ان کا فرعون نے اپنے لشکروں کے ساتھ تو ڈھانپ لیا ان کو سمندر کی موجوں نے جیسا کہ انہیں ڈھانپ لیا ڈبو دیا وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى اور گمراہ کر دیا فرعون نے اپنی قوم کو اور نہ سیدھے رستے پر ڈالا یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم وواعدناکم جانب الطور الایمن ونزلنا علیکم المن والسلوى اے بنی اسرائیل یقیناً نجات دی ہم نے تم کو تمہارے دشمن سے اور حاضری کا وقت مقرر کیا کوہ طور کی داہنی جانب اور نازل کیا تم پر من اور سلوہ کلوا من طیبات ما رزقناکم ولا تطغوا فیہ فیحل علیکم غضبی وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تم کو عطا کی ہیں اور نہ سرکشی کرنا اس معاملے میں ورنہ واقع ہوگا تم پر میرا غضب اور وہ جس پر واقع ہوا میرا غضب تو یقیناً وہ ہلاک ہو گیا وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى اور یقیناً میں غفار ہوں اس کے لیے جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور کرے عمل نیک پھر سیدھے راستے پر چلے وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى اور کیا چیز تجھے جلد لائے اپنے قوم سے اے موسیٰ قَالَ هُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَىٰ عرض کیا وہ آ رہے ہیں میرے پیچھے اور میں نے کی جلدی تیری طرف میرے رب تاکہ تو راضی ہو جائے قَالَ فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِن بَعْدِكَ وَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِينَ فرمایا تو بے شک ہم نے آزمائش میں ڈال دیا ہے تیری قوم کو تیرے پیچھے اور گمراہ کر دیا ہے ان کو سامری نے فرجع موسیٰ الى قومه غضبان اسفا قال يا قوم الم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب
من ربكم فأخلفتم موعدي. تو لوٹا موسیٰ اپنی قوم کی طرف غصے میں بھرا ہوا غمگین، کہا اس نے اے میری قوم، کیا نہیں وعدہ کیا تھا تم سے تمہارے رب نے ایک اچھا وعدہ؟ کیا پھر طویل ہو گئی تم پر مدت، یا تم نے چاہا کہ نازل ہو تم پر غضب تمہارے رب کی طرف سے، تو تم نے خلاف کیا مجھ سے جو وعدہ کیا تھا؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. وہ کہنے لگے، نہیں خلاف کیا ہم نے تجھ سے جو وعدہ کیا تھا اپنے اختیار سے، بلکہ ہم اٹھائے ہوئے تھے بوجھ لوگوں کے زیورات کا، تو اتار پھینکا ہم نے اس کو اور اسی طرح ڈال دیا سامری نے. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. پھر نکال لایا وہ ان کے لیے ایک بچھڑے کا دھڑ جس میں تھی گائے کی سی آواز، تو وہ کہنے لگے کہ یہی تمہارا معبود ہے اور معبود ہے موسیٰ کا، مگر وہ بھول گیا ہے. افلا يرون الا يرجع اليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. تو کیا نہیں دیکھتے یہ کہ نہیں جواب دیتا وہ ان کو کسی بات کا، اور نہ اختیار رکھتا ہے وہ ان کے نقصان کا اور نہ نفع کا. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِن قَبْلُ يَا قَوْمِ إِنَّمَا فُتِنْتُمْ بِهِ وَإِنَّ رَبَّكُمُ الرَّحْمَانُ فَاتَّبِعُونِي وَأَطِيعُوا أَمْرِي. اور یقیناً کہا تھا ان سے ہارون نے پہلے ہی، اے میری قوم، در حقیقت تم فتنے میں ڈالے گئے ہو اس کے ذریعے، اور یقیناً تمہارا رب رحمان ہے، تو پیروی کرو میری اور مانو میرا حکم. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. وہ کہنے لگے، ہرگز ہم جدا نہ ہوں گے اس کی پرستش سے حتیٰ کہ لوٹ آئے ہمارے پاس موسیٰ. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا. کہا اس نے، اے ہارون، کس چیز نے روکا تھا تجھ کو جب تو نے ان کو دیکھا تھا کہ گمراہ ہو گئے ہیں؟ اَلَّا تَتَّبِعَنِ أَفَعَصَيْتَ أَمْرِي. کہ نہ پیروی کرے تو میری، پس کیا خلاف ورزی کی تو نے میرے حکم کی؟ قَالَ يَا ابْنَ أُمَّ لَا تَأْخُذْ بِلِحْيَتِي وَلَا بِرَأْسِي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. اس نے کہا، اے میرے ماں جائے، نہ پکڑ میری داڑھی سے اور نہ میرے سر سے، یقیناً میں ڈرا کہ تو کہے کہ تفرقہ ڈال دیا تو نے بنی اسرائیل کے درمیان، اور نہ ملحوظ رکھا میری بات کو. قال فما خطبك يا سامري. اس نے کہا، تو کیا معاملہ ہے تیرا اے سامری؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
उसने कहा कि मैंने देखी वो चीज ना देखा उन्होंने जिसको, तो भर ली मैंने एक मुट्ठी फरिश्ते के नक्शे कदम से, फिर उसको डाल दिया और इसी तरह समझाया मुझे मेरे नफ्स ने। قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا। उसने कहा तो जा, पस यकीनन तेरे लिए जिंदगी में ये के कहता रहे ना छूना मुझे, और यकीनन तेरे लिए एक वादा है हरगिज ना जो तुझसे टल सकेगा, और देख अपने माबूद की तरफ वो रहता था तू जिस पर जमा हुआ, जरूर हम जला देंगे उसको, फिर यकीनन बखेर देंगे उसको दरिया में रेजा रेजा। انما الهكم الله الذي لا اله الا هو وسع كل شيء علما। در حقیقت تمہارا معبود اللہ ہے وہ کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے جس کے، محیط ہے ہر چیز پر اس کا علم۔ كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا۔ اسی طرح بیان کرتے ہیں ہم تجھ سے خبریں ان واقعات کی جو گزر چکے ہیں، اور ہم نے عطا فرمائی ہے تجھے اپنے پاس سے نصیحت۔ من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا۔ جو منہ پھیرے گا اس سے تو یقیناً وہ اٹھائے گا قیامت کے دن بڑا بوجھ۔ خالدین فیہ وساء لهم یوم القیامة حملا۔ رہیں گے وہ اس میں اور برا ہوگا ان کے لیے قیامت کے دن یہ بوجھ۔ یوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا۔ جس دن پھونکا جائے گا سور میں اور اکٹھا کریں گے ہم مجرموں کو، اس دن کے ان کی آنکھیں پتھرائی ہوں گی۔ یتخافتون بینہم ان لبثتم الا عشرا۔ وہ کہیں گے آہستہ آہستہ آپس میں کہ نہیں رہے ہو تم مگر دس دن۔ نحن اعلم بما یقولون اذ یقول امثلهم طریقة ان لبثتم الا یوما۔ ہم خوب جانتے ہیں جو باتیں یہ کریں گے جب کہے گا ان میں سب سے اچھی راہ والا کہ نہیں رہے ہو تم مگر ایک دن۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا۔ اور دریافت کرتے ہیں تجھ سے پہاڑوں کے بارے میں، سو کہہ دے کہ بکھیر دے گا ان کو میرا رب ریزہ ریزہ۔ فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا۔ پھر چھوڑے گا اس زمین کو میدان چٹیل۔ لا ترى فيها عوجا ولا امتا۔ نہ دیکھے گا تو اس میں نشیب اور نہ فراز۔ يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا۔ اس دن پیچھے چلیں گے وہ پکارنے والے کے، نہ انحراف کر سکیں گے اس سے، اور پست ہو جائیں گی آوازیں رحمان کے سامنے، تو نہ سنے گا تو مگر ایک ہلکی آواز۔ یومئذ لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا۔
اس دن نہ فائدہ دے گی شفاعت مگر اس کی اجازت دے جسے رحمان اور پسند فرمائے اس کی بات. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون به علما. وہ جانتا ہے اس کو جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے اور نہیں احاطہ کر سکتے وہ اس کا اپنے علم سے. وعنتِ الوجوہ للحی القیوم وقد خاب من حمل ظلما. اور جھک جائیں گے چہرے اس زندہ و قائم کے روبرو اور یقیناً نامراد رہا وہ جس نے بوجھ اٹھایا ظلم کا. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. اور جو کرے گا نیک اعمال اور ہوگا وہ مومن تو نہ خوف ہوگا اس کو ظلم کا اور نہ نقصان کا. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. اور اسی طرح نازل کیا ہے ہم نے اس کو قرآن عربی اور طرح طرح سے بیان کر دی ہیں اس میں تنبیہات شاید کہ وہ پرہیزگار بنے یا پیدا کر دے یہ ان کے لیے نصیحت. فتعالی اللہ الملک الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحيه وقل رب زدني علما. تو عالی قدر ہے اللہ جو بادشاہ ہے حقیقی اور نہ جلدی کیا کر قرآن پڑھنے میں اس سے پہلے کہ پوری پہنچ جائے تجھ تک اس کی وحی اور دعا کر میرے رب زیادہ عطا کر مجھے علم. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِن قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. اور بے شک ہم نے عہد لیا تھا آدم سے اس سے پہلے تو وہ اسے بھول گیا اور نہ پایا ہم نے اس میں عزم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى. اور جب کہا ہم نے فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو تو سجدہ کیا سب نے سوائے ابلیس کے اس نے انکار کیا. فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. تو ہم نے کہا اے آدم یقیناً یہ دشمن ہے تیرا اور تیری بیوی کا تو نہ نکلوا دے یہ تم دونوں کو بہشت سے پھر تو پڑ جائے تکلیف میں. ان لک الا تجوع فیها ولا تعرا. یقیناً تیرے لیے یہ کہ نہ بھوکا ہوگا اس میں اور نہ ننگا. وانک لا تظمأ فیها ولا تضحا. اور یقیناً یہ کہ نہ پیاسا رہے گا اس میں اور نہ دھوپ میں. فوسوس الیہ الشیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد وملک لا یبلا. پھر وسوسہ ڈالا اس پر شیطان نے اس نے کہا اے آدم کیا میں تجھ کو بتاؤں ایسا درخت دے جو ہمیشہ کی زندگی اور بادشاہت کے نہ زائل ہو. فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ
وعصى آدم ربه فغوى سو کھا لیا دونوں نے اس میں سے تو ظاہر ہو گئیں ان دونوں پر ان کی شرمگاہیں اور لگے وہ ڈھانکنے اپنے آپ کو بہشت کے پتوں سے اور نافرمانی کی آدم نے اپنے رب کی پس وہ بے راہ ہو گیا ثم اجتباہ ربه فتاب علیہ وہدا پھر نوازا اس کو اس کے رب نے تو توبہ قبول فرمائی اس کی اور سیدھی راہ بتائی قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى فرمایا اس نے کہ نیچے اتر جاؤ تم دونوں یہاں سے اکٹھے تم میں بعض بعض کے دشمن ہوں گے پھر اگر آئے تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت تو جو پیروی کرے گا میری ہدایت کی تو نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ تکلیف میں پڑے گا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره يوم القیامة اعمى اور جو منہ پھیرے گا میری نصیحت سے تو یقیناً ہوگی اس کے لیے گزر بسر تنگ اور اٹھائیں گے ہم اسے قیامت کے دن اندھا قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا وہ کہے گا کہ میرے رب کیوں تو نے مجھے اٹھایا اندھا اور میں تو تھا آنکھوں والا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وہ فرمائے گا کہ ایسے ہی آئی تھی تیرے پاس ہماری آیتیں تو بھلا دیا تو نے ان کو اور اسی طرح آج بھلا دیا جائے گا تو وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى اور ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں ہم اس کو جو نکل جائے حد سے اور نہ ایمان لائے آیتوں پر اپنے رب کی اور یقیناً آخرت کا عذاب بہت سخت اور باقی رہنے والا ہے اَفَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ ان فی ذلک لآیات لأولی النہا تو کیا پھر نہ موجب ہدایت ہوئی ان کو کہ کتنی ہی ہلاک کی ہیں ہم نے ان سے پہلے اور قومیں یہ چلتے پھرتے ہیں جن کے مساکن میں یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُسَمَّى اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو طے ہو چکی تھی پہلے ہی تیرے رب کی طرف سے تو ہو جاتا فیصلہ اور ایک وقت تو مقرر ہے ہی فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى بس صبر کر اس پر جو یہ کہتے ہیں اور تسبیح کر حمد کے ساتھ اپنے رب کی سورج کے نکلنے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اور رات کی کچھ گھڑیوں میں بھی اس کی تسبیح کیا کر اور دن کے کناروں پر بھی تاکہ تم کو خوشی حاصل ہو وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى
और ना फैलाना अपनी आंखें उसकी तरफ जो कुछ मता हमने दी है मुख्तलिफ लोगों को इनमें से के आराइश है दुनिया की जिंदगी की ताकि आजमाइश करें हम उनकी उससे और रिस्क तेरे रब का बहुत बेहतर और बाकी रहने वाला है। وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى और हुक्म कर अपने घर वालों को नमाज का और कायम रह इस पर नहीं मांगते हम तुझसे रिज्क हम रिज्क देते हैं तुझको और अंजाम अहले तक्वा का है। وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى और वो कहते हैं क्यों नहीं लाता ये निशानी अपने रब की तरफ से और क्या नहीं आई उनके पास निशानी जो है पहली किताबों में। وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَذِلَّ وَنَخْزَى और अगर हम हलाक कर देते उनको किसी अजाब से इससे पेशतर तो ये कहते हमारे रब क्यों ना भेजा तूने हमारी तरफ कोई रसूल के हम पैरवी करते तेरी आयात की इससे पेशतर के हम जिल्लत उठाते और रुस्वा होते। قُلْ كُلٌّ مُتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَى कह दो कि सब नताइज आमाल के मुंतजिर हैं सो तुम भी मुंतजिर रहो तो अनकरीब तुमको मालूम हो जाएगा कि कौन है सीधे रास्ते पर चलने वाले और कौन है हिदायत याफ्ता।